الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا قال النبي صلى الله عليه وسلم يد الله على الجماعة أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللہ تبارک تعالیٰ کی جو نعمتیں ہم پر برت رہی ہیں اور اس کے جو احسانات ہیں اور نوازشات ہیں ان میں سب سے بڑی جو نعمت ہے اور اللہ کا جو سب سے بڑا کرم اور احسان اور جو اس کی مہربانی ہے کہ اس نے ہمیں ایمان اور ہدایت کی دولت سے مالا مال فرمایا. آدمی غریب ہو فقیر ہو نادار ہو مفلس ہو سنجد ہو فرق سے گھرا ہوا ہو لیکن اگر ایمان اور ہدایت کی دولت ہے اس کے پاس تو سب کچھ ہے. زمین و آسمان کی بادشاہتیں اگر اس کے پاس ہوں اور وہ ایمان سے محروم ہو اور ہدایت سے محروم ہو تو دنیا میں اس سے بڑا منحوس اور بدبخت اور کوئی نہیں ہے. انسان کی طبیعت اور انسان کا مزاج یہ ہے کہ انسان صرف انہی چیزوں کی قدر کرتا ہے جو چیزیں حاصل کرنے میں اس کی محنت لگی ہوئی رہتی ہے. روپیہ پیسہ انسان محنت اور قدر کاری سے حاصل کرتا ہے تو اس کی قدر اس کے پاس ہے. ایمان اس کو خاندانی طور پر مل گیا. اسلام اور ہدایت کی جو دولت ہے وہ خاندان سے اسے مل گئی ہے. مسلمانوں کے خاندان میں پیدا ہوا, حنفیوں کے خاندان میں پیدا ہوا, جماعت والوں کے خاندان میں پیدا ہوا, یہ بھی مسلمان ہو گیا, یہ بھی جماعت والا ہو گیا اور یہ بھی حنفی ہو گیا. اگر اس پر اس کی محنتیں ہی ہوتی اور قربانیاں اس کی لگی ہوئی ہوتی تو پھر انسان کے پاس اس ایمان کی قدر ہوگی اور انسان کے پاس اس ایمان کی عظمت ہوگی. اس کی عظمت کیا ہے, اس کی قدر کیا ہے, آپ اندازہ لگائیں. خواجہ ابو طالب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی چچا تھے اور اس درجے محبت کیا کرتے تھے, اس درجے محبت کیا کرتے تھے کہ شاید کہ سرزمین میں اس وقت کوئی آپ سے زیادہ آپ کو کوئی محبت کرنے والا ملے. دیش بنا محبت کیا کرتے تھے. دسترخوان چن لیا جاتا جب تک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہ لاتے آپ کھانا تناؤ نہیں فرمایا کرتے تھے. ایک مرتبہ آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکریاں چرانے تقریب لے جایا کرتے تھے. کسی نے افواہ اڑا دی کہ آپ کو کسی نے قتل کر دیا.
خواجہ ابو طالب نے اپنے تمام خاندان والوں کو جمع کر لیا اور کہا کہ اپنے میانوں سے تلواروں کو نکال لو اور جب تک ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا انتقام نہیں لیں گے اس وقت تک ہم خاموش نہیں بیٹھنے کے. لیکن جب یہ لوگ تلوار لے کر میدان میں گئے تو پتا چلا کہ صرف یہ افواہ تھی, ایک بے بنیاد خبر تھی. کس طرح محبت کرنے والے تھے مکے کے کافرین اور مشرکین, جو آپ کے جان کے مال کے عزت و آبرو کے دشمن تھے, صرف خواجہ ابو طالب کی وجہ سے رک جایا کرتے تھے. خواجہ ابو طالب درمیان میں آتے سمجھا بجا کر ان لوگوں کو واپس بھیج دیا کرتے تھے. یہ کتنے بڑے منصب ہیں خواجہ ابو طالب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے. آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر دنیا میں کون شریف ہو سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر دنیا میں کون اخلاق کے بلند مرتبے پر فائز ہو سکتا ہے؟ قرآن شریف نے آپ کو سند دی, انک لعلی خلق عظیم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اخلاق کے بلند اور بالا مرتبے پر آپ فائز ہیں. آج دنیا میں بدبختی آ گئی ہے, اولاد ماں کی نافرمان ہو رہی ہے اور باپ کی نافرمان ہو رہی ہے, استاد کی نافرمان ہو رہی ہے اور پیر و مرشد کے احکامات کو پیر و تلے روندا جا رہا ہے. لیکن آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرمائے ہوئے 1400 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے, آج بھی آپ کے نام پر کوئی درود بھیجتا ہے, آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھ تک وہ درود پہنچتا ہے, سلام پہنچتا ہے اور میں اس کا جواب آج بھی دیتا ہوں. 1400 سال کے بعد بھی دنیا کے ذرے ذرے پر, چپے چپے پر اگر کوئی سلام کا نذرانہ بھیجتا ہے اور درود کا نذرانہ بھیجتا ہے, آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آج بھی اس کا جواب دیتے ہیں. اور اللہ تبارک تعالیٰ اس کے صدقے میں 10 رحمتوں کو ایک مرتبہ درود شریف کے پڑھنے پر نازل فرماتے ہیں. یہ شان ہے آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, کہ پردہ فرمانے کے بعد احسان کا بدلہ دے رہے ہو, سلام کا جواب دے رہے ہو اور ایک درود پر اللہ تبارک تعالیٰ 10 رحمتیں نازل فرما رہے ہو, تو آپ کی زندگی میں اگر کوئی احسان کرے تو آپ نے ہر جزاء الاحسان الا الاحسان کے تحت اس کا بدلہ, احسان کا بدلہ چکانے کی کس طریقے سے آپ نے کوشش کی ہوگی. چنانچہ خواجہ ابو طالب کے انتقال کا وقت آتا ہے, آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوچ کر کہ میرے چچا جان کے بہت سارے احسانات ہیں, انعامات ہیں اور ان کی نوازشات ہیں, آپ کے احسان کا بدلہ یہ چکایا جا سکتا ہے کہ آپ کو موت کے وقت کلمہ پڑھا دیا جائے. اس سے بڑھ کر اور کیا انعام ہو سکتا ہے؟ کوئی ماں باپ اولاد کو اس سے بڑھ کر کیا تحفہ دے سکتے ہیں کہ ماں باپ اولاد کو دین سکھا دیں, اخلاق سکھا دیں, قرآن سکھا دیں, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں سکھا دیں. آپ نے بیٹی دی ہے, آپ نے بنگلہ دیا ہے, آپ نے بینک بیلنس دیا ہے, استنجا کرنے کا طریقہ نہیں آتا, کتوں کی طرح جانوروں کی طرح کھڑے ہو کر کے اجاب کر رہا ہے, کچھ قطرے باہر گر رہے ہیں اور کچھ قطرے اس کی پینٹ پر لگ رہے ہیں اور اس کی جو ہے جسم پر لگ رہے ہیں. آپ نے اپنی اولاد کو جانور بنایا ہے, آپ نے اولاد کو قارون تو بنا دیا ہے, شداد بنایا ہے, آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام نہیں بنا سکے آپ. آپ آقا کا غلام بنا دیں, آپ قرآن کریم کا پڑھنے والا بنا دیں, اللہ تبارک تعالیٰ کا مخلص بندہ, مطیع اور فرما بردار بنا دیں, یہ سب سے بڑا انعام ہے جو آپ اپنی اولاد کو دے رہے ہیں. کوئی شوہر اپنی بیوی کو اگر کچھ دے سکتا ہے, یہی سب سے بڑا انعام ہے کہ اسے پردے کی دولت دے دے, اسے نماز کی دولت دے دے, اسے جنت کی لیے دولت دے دے اور اسے قرآن کی دولت دے دے. اس سے بڑھ کر اور کیا دولت ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑھ کر اور کیا انعام ہو سکتا ہے؟ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوچ کر کہ میرے چچا کے احسانات مجھ پر بہت زیادہ ہیں, ایک مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھ لے گا میرا چچا تو میں انہیں جنت میں پہنچانے کی ضمانت لے لوں گا.
لیکن جب گئے کون سی شخصیت جا رہی ہے یہ غور کرے آپ. ایک عام مبلغ جا رہا ہے, ایک عام خطیب جا رہا ہے. ہدایت کی قدر و قیمت کیا ہے, ایمان کی قدر و قیمت کیا ہے, اسلام کی قدر و قیمت کیا ہے, آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں آنے کی قدر و قیمت کیا ہے. ایک حجام کی ویلو ہے تمہارے پاس, ایک نرسے گانے والے ہیرے کی ویلو ہے کہ اس کی ہیئر کٹنگ کو تم اپناتے ہو, اس کے اسٹائل کو تم اپناتے ہو, ایک سیاستدان کی جوتیاں تم سیدھے کیا کرتے ہو. دولت کے پیچھے, مال کے پیچھے, دنیا کے پیچھے اپنی جنت کا سودا کر رہے ہو. پہچانا اس ایمان کی قیمت کیا ہے اور اس اسلام کی قیمت کیا ہے. کون جا رہا ہے خواجہ ابو طالب کے پاس اور خواجہ ابو طالب کون ہے؟ یہ سڑک پر کوئی ٹماٹر بیچنے والے, کوئی سبزی بیچنے والے, کوئی کپڑے کی دکان رکھنے والے اور کوئی بجلی کا کاروبار کرنے والے؟ ارے یہ خواجہ ابو طالب وہ ہیں جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محسن ہیں. آپ ساری دنیا کے محسن اور خواجہ ابو طالب وہ ہیں کہ جنہوں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر احسان کیا ہے. اور جانے والی شخصیت کوئی مسجد کا ملا نہیں, کوئی مؤذن نہیں, کوئی بانگی نہیں, کوئی دائی نہیں, کوئی مبلغ نہیں. وہ ذات گرامی ہے جو تمام انسانوں کی سردار ہے, تمام جنات کی سردار ہے, تمام نبیوں کی سردار ہے, تمام رسولوں کی سردار ہے اور تمام نبیوں اور رسولوں کا امام ہے. آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی وہ ہے کہ سیدنا آدم علیہ نبی علیہ السلام کے جس میں جب روح ڈالی گئی اور آپ نے عرش پر جو کلمہ دیکھا اللہ کے نام کے ساتھ آپ کا نام تھا. آدم نہیں پیدا ہو رہے تھے, آدم کی ذریت نہیں پیدا ہوئی تھی, آدم کے بچے ابھی نہیں پیدا ہوئے تھے, اللہ نے ابھی عرش پر آپ کے نام کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو لکھ لیا تھا. یہ وہ ذات گرامی ہے درخواست لے کر جا رہی ہے, چچا جان ایک مرتبہ میرے کان میں آہستہ سے کلمہ پڑھ دو, یہ راز تمہارے میرے اور خدا کے درمیان رہے گا, میں کسی اور کو نہیں بتاؤں گا. زبردستی تمہارے ماں باپ نے تمہارے کان میں اذان کہہ دی, زبردستی تمہارے ماں باپ نے تمہاری ختنہ کروا دی, زبردستی تمہارے ماں باپ نے تمہارا نام اسلامی رقم رکھ دیا, اس لیے آج داڑھی مڈاتے پھر رہے ہو, سود کھاتے پھر رہے ہو, رشوت کھاتے پھر رہے ہو, حرام کاری کر رہے ہو, زنا کر رہے ہو, بدکاری کر رہے ہو, خدا کے گھر کو ویران کر رہے ہو, اجاڑ رہے ہو, اللہ کے قرآن کی توہین اور تذلیل کر رہے ہو. تمہارا مال نہیں لگا ہے, تمہارا خون نہیں لگا ہے, تمہارا قیمتی وقت نہیں لگا ہے, اس لیے آج اس کی کوئی قدر نہیں, کوئی قیمت نہیں ہے. پوچھو آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس وقت کیا بیتی ہوگی جب آپ درخواست لے کر گئے. درخواست لے جانے والا امام الانبیاء ہے, سید الانبیاء ہے, سید الانس ہے, سید الجن ہے, اللہ تبارک تعالیٰ کے بندوں میں سب سے زیادہ محبوب ترین بندہ ہے. اور درخواست جس کے پاس کی جا رہی ہے وہ آپ کے پتا ہیں خواجہ ابو طالب. ہدایت, ایمان, اسلام اور یہ کلمے کی دولت کوئی معمولی دولت نہیں ہے کہ مسلکوں میں بٹ کر, جماعتوں میں بٹ کر اس کی آپ بے قدری کرنے لگے اور اس کی ویلو آپ کھلنے لگے. کیا ہے اندازہ لگائیں, چچا سے کہا چچا جان ایک مرتبہ آہستہ سے میرے کان میں کلمہ کہہ دیجیے, میں آپ کی جنت کی ضمانت لے کر آپ کو جنت میں پہنچا دوں گا. ایمان, اسلام یہ اگر معمولی دولت ہوتی اور اس کی حیثیت معمولی ہوتی, آج ابو طالب آہستہ سے چپکے سے کلمہ پڑھ رہے تھے. آپ اقرار کر رہے ہیں, آج ابو طالب برابر انکار کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ نہیں, اگر میں کلمہ پڑھ لوں گا تو قوم کے لوگ مجھے تانا دیں گے, قوم کے لوگ مجھ پر الزام لگائیں گے کہ ابو طالب جب تک زندہ تھا, نگر تھا, بہادر تھا اور موت کے ڈر سے بھتیجے پر ایمان لا کر کلمہ پڑھ کر مر گیا. عجب کہتے ہیں نا, صرف شادی کے اندر میں دعوت نہیں رکھوں گا, مسجد میں نکاح اگر کر لوں گا,
तो लोग क्या कहेंगे? ये लोग तुम्हारी कब्र में साथ आएंगे, ये लोग हिजर में तुम्हारा साथ देंगे। हाजी अबू तालिब ने यही तो बात कही थी कि अगर मैं कलमा पढ़ूंगा तो लोग मुझे क्या कहेंगे, कौन के लोग मुझे क्या कहेंगे। दाढ़ी रखते हैं आप, आपकी बीवी आप पर एतराज करती है, आपके माँ बाप आप पर एतराज करते हैं, आपके खानदान के लोग आप पर एतराज कर रहे हैं। जो एतराज कर रहे हैं, कल एक नेकी की जरूरत होगी तो तुझे जन्ने वाली बात तेरा साथ नहीं देगी, तुझे पैदा करने वाला बहुत तेरा साथ नहीं देगा। कब्र में सांप आएंगे, बिच्छू आएंगे, अज्ञे आएंगे, पसलियां तेरी जलेगी। ये नाचते गाने वाले हिजड़े, ये शराबी, ये कुत्ता और सुपर खाने वाली कौम तुझे कब्र में तेरा साथ नहीं देगी। साथ देंगे ये अल्लाह के हबीब पाक आका इनामदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात गिरामी, जिनका चेहरा तुझे कब्र में नजर आकर ईमान और हिदायत के चराग रोशन हो जाएंगे। आज तू जिनके चेहरे से नफरत कर रहा है और जिनके लिबास से नफरत कर रहा है वो तुझे साथ देने के लिए तैयार है, और जो जिनको आज तू गले लगाने के लिए तैयार है, ना तेरी माँ साथ देगी, ना तेरा बाप साथ देगा, ना तेरी औलाद साथ देगी। आज औलाद के पेट की आग की जहन्नम को बुझाने के लिए ये बाप ना हलाल की तमीज, ना हराम की तमीज, ना रिश्वत, ना सूद, ना जाए, ना नाजाए, हर तरीके से कमाकर आज औलाद को खुश करना चाह रहे, आज बीवी को खुश करना चाह रहे। यौम यफिरुल मरू मिन अखीह व उम्मीह व अबीह व साहिबतिह व बनीह लिकुल इम्रिइन मिनहुम यौम इज़्ज़िन शामिन युग्नीह। मेरी बीवी को जेवर पहनाऊंगा, मेरी बीवी को कीमती कपड़ा पहनाऊंगा, और यूं जाए बाजार के अंदर गैरों के मजमे में, हरामकारों के मजमे में, काफिरों के मजमे में, मुशरिकों के मजमे में, तो देख कर यूं कहे कि ये मिस यूनिवर्स जा रही है, ये महल की खूबसूरत लड़की जा रही है, जिन हरामकारों को खुश करने के लिए और जिन हरामकारों की जिला की नजरों को ताकतवर बनाने के लिए आज तूने बेगम को बेपर्दा निकाला और औरत के जेवर दिए, कीमती कपड़ा दिया। याद रख ले, लिख कर रख ले, एक नेकी की जरूरत होगी जहन्नम से बचने के लिए और जन्नत में जाने के लिए। जिस बीवी को खुश करने के लिए तूने लोगों का दिल दुखाया था और गरीबों का माल हड़पा था, वो बीवी तुझे एक नेकी देने के लिए तैयार नहीं होगी, कोई तुझे साथ नहीं देगा। शादी ब्याह के मौके पर, रुस्म और रिवाज के मौके पर और दुनियावी काम करने के मौके पर ये ना देख के लोग क्या कहेंगे, लोग जो कहेंगे कल वो साथ नहीं देंगे, ये देख के अल्लाह क्या कह रहा है, कुरान क्या कह रहा है, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं। अल्लाह राजी, अल्लाह के रसूल राजी, कुरान राजी, हदीस राजी, दुनिया जाए भाड़ में, माँ बाप कुर्बान इस कुरान पर, माँ बाप आन औलाद कुर्बान आका इनामदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जूतों पर, ये कुछ काम नहीं आएंगे। आज अबू तालिब ने कहा था कि लोग क्या कहेंगे, मौत के डर से अबू तालिब ने कलमे को पढ़ लिया। लोगों की रियायत करते हुए आज अबू तालिब बगैर कलिमा पढ़े हुए इस दुनिया से रुखसत हो गए। आप अंदाजा लगाएं, आप गौर करें उस माहौल और उस सिचुएशन का, आप तसव्वुर करें कि एक मुमकिन, एक आकाए आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एहसान करने वाला, आप कलीमे की दरख्वास्त लेकर जा रहे हैं, जन्नत का परवाना लेकर जा रहे हैं, जहन्नम से कलाकी का टिकट लेकर जा रहे हैं, और वो कलीमे का इंकार कर बैठा, कितने गमजदा हो रहे होंगे आप। इस गम की हालत में आप बैठे हुए थे, जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ लाए और कुरान शरीफ की आयत सुनाया, इन्नक ला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इमामुल अंबिया हैं, आप सैयदुल अंबिया हैं, आप सैयदुल इंस हैं, आप सैयदुल जिन्न हैं, सब कुछ है, लेकिन आप हिदायत के ठेकेदार नहीं हैं। आप जिसे चाहे कलिमा नहीं पढ़ा सकते,
آپ کسے چاہے ہدایت نہیں دے سکتے، آپ کسے چاہے ایمان اور اسلام کی دولت سے مالا مال نہیں کر سکتے. اتنی بڑی شخصیت کمینے کی طرح ہاتھ لے کر جائے، اللہ تعالیٰ نے یوں کہہ دیا انک لا تهدی من احببت ولکن اللہ یهدی من یشاء. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کسے چاہے ہدایت نہیں دے سکتے. تو جب آپ کے چاہنے پر ہدایت نہیں مل رہی ہے تو بن مانگے اگر ہمیں ایمان ملا ہے اور بن مانگے ہمیں اسلام ملا ہے، یہ کتنی بڑی دولت ہے، یہ کتنا بڑا خدا کا انعام ہے، یہ کتنا بڑا خدا کا اکرام ہے. لیکن اس کے لیے ہمارا نہ مال خرچ ہوا، نہ وقت خرچ ہوا. جمعہ میں جائیں گے آخری وقت میں چپلوں کے پاس، پہن کے پاس چوٹ کھونگے ماریں گے قبضے کی طرح. ہم جمعہ جمعہ کے مسلمان ہیں، ہم عید عید کے مسلمان ہیں، ہم بقرعید کے گوشت کھانے کے مسلمان ہیں، ہم عید الفطر میں پارکوں میں جانے اور سنیما کھیتوں کو آباد کرنے کے مسلمان ہیں. پوچھو حضرت سیدنا بلال حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس ایمان کو پانے کے لیے انہوں نے کیا قیمت چکائی؟ آج تو مکتبوں میں بٹ گیا ہے، آج تو جماعتوں میں بٹ گیا ہے، آج تو امیروں میں بٹ گیا ہے، آج تو مسلکوں میں بٹ گیا ہے اور کہتا ہے یہ مکتب فکر صحیح ہے، یہ جماعت صحیح ہے اور یہ فرقہ صحیح ہے. فرقوں میں بٹ کر قوم کو تباہی کی طرف لے جا رہا ہے، بربادی کی طرف لے جا رہا ہے. میرے بھائی، یہ امت زمین سے کھیتی باڑی کی طرح نہیں اگ گئی، یہ امت برسات کی طرح آسمانوں سے نہیں برس گئی. اس امت کے ایک ایک فرد کے بندے کے لیے خون لگا ہے صحابہ کا، وقت لگا ہے صحابہ کا، جان لگی ہے صحابہ کا. آغائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنداب مبارک شہید ہوئے ہیں احد کے میدان میں. آغائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب صحابہ پیٹ پر ایک پر سروانے ہیں اس امت کے بنانے کے لیے. آقا نے اپنے پیٹ پر دونوں پتھروں کو باندھا ہے. ہر آدمی کو اپنے علاقے سے محبت ہوتی ہے، اپنے معاشرے سے محبت ہوتی ہے، اپنے ملک سے محبت ہوتی ہے، اپنے سماج سے محبت ہوتی ہے، اپنی سوسائٹی سے محبت ہوتی ہے. کیونکہ عقائد عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے کے لوگوں نے جب دن کا جینا حرام کر دیا تھا، رات کی نیند حرام کر دی تھی، سلا کرتے تھے راستوں کے اندر کاٹا ڈالا کرتے تھے، سجدے میں جاتے اونٹ کے اوجھڑی کو آپ کے اوپر ڈالا جاتا تھا، کسی کی ہمت نہیں ہوگی کہ اس اونٹ کی اوجھڑی کو ہٹائے. بی بی فاطمہ چھوٹی ننی منی بچی آتی ہے اور پوچھتی ہے ابا کیا قصور ہے، کیا غلطی ہے کہ لوگ آپ کے دشمن ہو گئے. معصوم بچی آ کر اون کے اوجھڑی کو اٹھاتی ہے، تنگ کر دیا، مشکل کر دیا جینا. اور جب آپ ہجرت فرمائے مکہ مکرمہ سے، مکہ مکرمہ کی وہ سرزمین جس میں اللہ کا گھر ہے، مکہ مکرمہ کی وہ سرزمین جس میں مینا ہے، مکہ مکرمہ کی وہ سرزمین جس میں عرفات ہے، مکہ مکرمہ کی وہ سرزمین جس میں گل شریفہ ہے، مکہ مکرمہ کی وہ سرزمین جس میں جنت سے زیادہ قیمتی پانی زمزم کا چشمہ ہے، مکہ مکرمہ کی وہ سرزمین جہاں صفا مروہ ہے، مکہ مکرمہ کی وہ سرزمین جہاں کے دنیا والے اب کعبے کی طرف رخ کر کے منہ کر کر نماز پڑھا کرتے ہیں. آپ نے فرمایا اے مکہ میں ہرگز نہ چھوڑتا اگر تیرے باشندے مجھے نکلنے پر بھی مجبور نہ کرتے. کیا جھگڑا تھا؟ میاں بیوی کی لڑائی تھی، جائیداد کا مسئلہ تھا، پراپرٹی کا مسئلہ تھا، خاندان کا مسئلہ تھا. اس امت کے بنانے کے لیے، اس امت کی لاز رکھنے کے لیے آقائے عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کرنا پڑا، تاریخ کی سرزمین میں پتھروں کو کھانا پڑا. آقائے عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ کو سننے کے لیے، سمجھنے کے لیے حج بیت اللہ کو جا کر جہاں ویڈیو لے کر آتے ہو، ٹی وی لے کر آتے ہو، اپنے خاندان والوں کے لیے سونے اور چاندی کے زیورات لے کر آتے ہو، کبھی صفا سے پوچھو، کبھی مروہ سے پوچھو، کبھی مکے کی گلیوں سے پوچھو. اے مکے کی گلی، اے صفا، اے مروہ، کس پر میرے آقا سے، میرے محبوب سے، سید الانبیاء سے، کیا کیا ظلم و ستم کس پر زمین پر نہیں تھے. پوچھو بدر کے میدان سے، پوچھو احد کے میدان سے، پوچھو حنین کے میدان سے، پوچھو تبوک کے میدان سے. یہ امت ایسے ہی نہیں پیدا ہو گئی کہ فاتحہ درود کے جھگڑوں میں برباد ہو رہا ہے،
یہ امت ایسے ہی نہیں پیدا ہو گئی جماعتوں اور مسلکوں کے جھگڑوں میں یہ امت تباہ برباد ہو جائے. اس صدیق کو بنانے کے لیے آقا کا خون لگا ہے, اس فاروق کو بنانے کے لیے آقا کا خون لگا ہے, اس امت کو بنانے کے لیے بدر کا میدان بپا ہوا ہے, احد کا میدان بپا ہوا ہے, بلال آئے ہیں, خباب بن ارت آئے ہیں, حضرت سمیہ آئی ہے, شہید ہوئی ہے, تب یہ امت بنی ہے. حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو امیر تھا, مالک تھا, امیہ بن خلف ایک نمبر کا ظالم تھا, جاہل تھا, اتنا مارتا بے ہوش ہو کر زمین پر گر جاتے. پھر ابو جہل سے کہتا, دیکھو بلال زندہ ہے. ابو جہل قریب جا کر دیکھتا, حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل کے اندر دھڑکن ہے, خون کا دوران باقی ہے. کہتا, امیہ کیا تو نے مارا, بلال ابھی زندہ ہے. آج اے سی میں بیٹھ کر قوم و ملت کے فیصلے کر رہے ہو, ہوٹلوں میں بیٹھ کر قرآن اور حدیث کے فیصلے کر رہے ہو. یہ اسلام ہوٹلوں میں, لاٹکوں میں اور بند کمروں سے بنے گا؟ یہ اسلام بلال کی قربانیوں سے بنے گا, یہ امت سمیہ کی قربانی سے بنے گی, یہ امت خباب بن ارت کے قربانیوں سے بنے گی, یہ امت صحابہ کے ہجرت سے بنی ہے, یہ امت انصار کی قربانیوں سے بنی ہے. اتنی آسانی سے اسے ذبح نہ کرو, اسے قتل نہ کرو, اسے بے عزت نہ کرو, اسے ننگا نہ کرو. قیامت کے دن کربلا کے میدان میں شہید ہونے والے حسین آقا کے نواسے تمہارا دامن پکڑ لیں گے, تمہارے لیے میں شہید ہوا تھا منولو اور تم داڑھی مڈاتے پھر رہے ہو. تمہارے لیے میں شہید ہوا تھا, اپنی عورتوں کو رنگیوں کی طرح بازاروں میں پھرا رہے ہو. تمہارے لیے میں شہید ہوا تھا اور تم سنیما گھروں کو آباد کر کر اللہ کے گھروں کو اجاڑ رہے ہو. یوم عاشورا ہے نا, یاد کرو. حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کربلا کے منظر کو, حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس عرب کی سرزمین جو گرم ریتیلی ہوا کرتی تھی لٹا دیا جاتا تھا اور گرم گرم ایک چٹان آپ کے سینے پر رکھ دیا جاتا تھا اور رسیاں باندھ کر مشرکوں اور کافروں کے بچوں کو کہا جاتا تھا کہ گلیوں میں ان کو کھینچا جائے اور گھسیٹا جائے اور تالیاں پیٹی جائے. ہم لاٹری کے لیے ایمان کا سودا کر رہے ہیں, ہم جوڑے جہیز کے لیے ایمان کا سودا کر رہے ہیں, ہم بیوی کے لیے 1,24,000 نبیوں کی سنت اپنے چہرے سے نکال رہے ہیں بیوی کو راضی کرنے کے لیے. بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پوچھو, اس ایمان کی قیمت کیا ہے, اسلام کی قیمت کیا ہے؟ زبان پر عہد عہد تھا. حضرت سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور مبارک ہے. آپ نے فرمایا, بلال آئیے تشریف لائیے, آپ نے شروع ایمان اور اسلام کے دور میں بہت سی قربانیاں دی ہیں, آپ جائیے شام کے علاقے کے گورنر بن جائیے. آج ٹوکیوں کے بڑے کاؤنسلر بننے کے لیے لوگ لاکھوں روپے خرچ کیا کرتے ہیں, آج سیاست کے میدان میں اثر و نفوذ پیدا کر کر لوگ فخر کیا کرتے ہیں, سینے کو تان کر چلا کرتے ہیں. حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ کالے ہیں, کلوٹے ہیں, غلام ہیں, حبشہ کے رہنے والے ہیں. عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین ہیں, بلا کر کہتے ہیں کیا آپ نے بہت ساری قربانیاں دی, شام کی گورنری کو قبول کیجیے. سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا, عمر میں اپنی قربانیوں کا سودا گورنری سے نہیں کیا کرتا. قیامت کے دن اگر پوچھے بلال جانے آیا, میں اللہ تعالیٰ کو اپنی چیز دکھا دوں گا, مولا کو اپنی قبر دکھا دوں گا, کہ اللہ تیرے بندوں کی چیز میں ریڑھ کی ہڈی ہے, تیرے بندوں کے کمر میں چربی ہے, مولا تیرا نام لیتے ہوئے عہد کہتے ہوئے آج بلال کی ہڈی چیز کے اندر ہڈی بھی نہیں رہی, آج میں اس کا سودا نہیں کرتا. اور قرآن کریم کہتا ہی تو, والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, جو ہمارے راستے میں مجاہدہ کرے گا. ہم کیا مجاہدہ کرتے ہیں؟ جمعہ کا دن مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے, جمعہ کا دن مسلمانوں کے لیے سید الایام ہے, جمعہ کا دن مسلمانوں کے لیے بابرکت دن ہے. جو بابرکت دن ہے اسی دن میں نہا کر ہم داڑھی نہیں بڑھائے,
उसी दिन हम आकाए दो आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतों के दरवाजे नहीं निकाल रहे। हमने अपना मान नहीं लगाया है, हमने अपनी जान नहीं लगाई है, हमने ईमान की कीमत को नहीं पहचाना है। जिन्होंने पहचाना, उन्होंने कुर्बानियां दी, इस उम्मत की लाज रखी, तो अल्लाह तबारक ताला ने मौत से पहले उसका इनाम भी तो दिया है। हर लोग कहते मौलाना साहब ये मस्जिद हमारी, ये अल्लाह का घर बाबरी मस्जिद, वहां पर रामलला की मूर्ति रखी हुई है, यहाँ गुजरात के अंदर हमारी माओ और बहनों की इज्जत ये भेड़िए ये गरीबे ये खूनखार हरामी सड़कों पर लाकर किया करते हैं, 950 इबादत गाहों को मुसलमानों की शहर तबाह और ताराज किया जा रहा है, आखिर अल्लाह मुसलमानों के साथ राम का मामला क्यों नहीं करता, कर्म का मामला क्यों नहीं करता? तू शराब खाने को आबाद करता रहा, तू सनीवा घर को आबाद करता रहा, तू कुरान की तामीर कर, तू इस्लाम की बेइज्जती कर, तू खुदा की मदद कुछ बढ़ाएगी? काम सिद्दीक का कर, काम फारूक का कर, काम बिलाल का कर, काम कबाब बिन अर्ज का कर, काम अंसार का कर, काम मुहाजिरीन का कर। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम, अल्लाह के दीन की तू मदद करेगा, अल्लाह की मदद कुछ बढ़ाएगी? तो सर पर टोपी पहनने के लिए तैयार नहीं, चेहरे पर दाढ़ी रखने के लिए तैयार नहीं, औरतों को पर्दा देने के लिए तैयार नहीं, हलाल रोजी पर इक्तफा करने के लिए तैयार नहीं, खुदा के घर को आबाद करने के लिए तैयार नहीं, अपने घर को सनीवा घर बनाने के लिए तैयार है, शराब पीने के लिए तैयार है, फिर कहता है खुदा की मदद क्यों नहीं आएगी? जद्दाद पर खुदा की मदद आती है, हारून पर खुदा की मदद आती है, फिरौन पर खुदा की मदद आती है, हामान पर खुदा की मदद आती है। काम हारून का करे, काम फिरौन का करे, काम सद्दात का करे और काम हामान का करे, और मांगे सिद्दीक की मदद और मांगे फारूक की मदद और मांगे अली की मदद। ऐसा नहीं हो सकता। जो काम करेगा, खेती बाड़ी करेगा, अनाज आएगा, ट्रेन की टिकट लेगा, ट्रेन में बैठेगा मुस्तहिक होगा, हवाई जहाज की टिकट लेगा, हवाई जहाज में बैठने का मुस्तहिक होगा, बस की टिकट लेगा, बस में बैठने का मुस्तहिक होगा। टिकट लिया जहन्नम का, मांग रहा है जन्नत के दरे। टिकट लिया हारून का, सद्दाद का, मांग रहा है बदन की मदद को, औरत की मदद को, अपने आप को बदलने के लिए तैयार नहीं। सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से इस ईमान की कीमत, इस इस्लाम की कीमत क्या चुकाई? इंतकाल का दिन, विसाल का दिन है और रोजा रखा हुआ है। हमें पता चल जाए इंतकाल का दिन तो यूं कहेंगे आखिरी दिन जितने गुनाह करने हैं कर ले, अब फिर दुनिया में लौट कर नहीं आना है, जितने रिश्तेदारों से मिलना है मिलो और फिर दोबारा इन दाढ़ी मुंडों की सूरत हमें नजर नहीं आएगी, इन बेपर्दा औरतों की शक्ल हमें नजर नहीं आएगी। हमारा मन पसंद की देख लो, नाटक देख लो। सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमा दिया अपने बेगम साहिबा से, बेगम साहिबा आज मेरी रुखसती का दिन है, आज मेरे इंतकाल का दिन है। अब कौन बेगम होगी जो शौहर की रुखसती पर मुस्कुराए, खुश हो जाए और ईद मनाए, मसरत मनाए? वहां तो मातम शुरू हो गया। हजरत सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो बेगम साहिबा इज़हार पसार होने लगी और मौसम करने लगी, हजरत सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया बेगम नारो, बिलाल कोई मामूली आदमी नहीं है, बिलाल कोई आम इंसान नहीं है, मोहम्मद का खादिम, मोहम्मद का मुआज़िन है, अल्लाह उसकी लाज रख लेगा। अगर कोई आदमी मरकर जहन्नम में जा रहा हो, कोई आदमी मरकर कब्र के अज़ाब का शिकार हो रहा हो, सब रोने की बात है। बेगम नारो, अनकरीब तू भी दुनिया से रुखसत होकर आएगी और मेरी तेरी मुलाकात इंशाल्लाह जन्नत में हो जाएगी। बेगम साहिबा ने कहा क्यों ना रहो, क्यों ना रहो, जब मेरे शौहर को नहलाया जाएगा, मेरे शौहर को कफन पहनाया जाएगा, मेरे शौहर को जनाजे में निकाला जाएगा, मेरे शौहर की नमाज जनाजा होगी और मेरे शौहर को कब्रिस्तान में एक खड्डे में डालकर लोग मिट्टी डालकर आ जाएंगे, क्या मैं ईद मनाऊं? बेगम साहिबा यकीन ईद बनाने का दिन है, खुशी का दिन है,
آج میرا روزہ ہے نا, کل میں نے خواب میں دیکھا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے زیارت فرمائی, اور میں نے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی چیز کو تلاش کر رہے ہیں, ادھر دیکھ رہے ہیں, ادھر دیکھ رہے ہیں, دائیں دیکھ رہے ہیں, بائیں دیکھ رہے ہیں. تو میں نے پوچھا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میرے ماں باپ آپ پر قربان, آپ کسے ڈھونڈ رہے ہیں؟ فرمایا بلال, میں تو تجھے ہی ڈھونڈ رہا ہوں. آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ عنہ پوچھا, اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ماجرا کیا ہے, آخر میری تلاش کیسے شروع ہو گئی؟ فرمایا کہ بلال, تم نے جو تحریر کی ہے نا اپنی بیگم صاحبہ کے طرف دسترخوان پر, افطاری جو کرو گے انشاءاللہ میرے دسترخوان پر کرو گے, میں ڈھونڈ رہا ہوں, تمہاری آمد کا انتظار کر رہا ہوں. یہ کون ہے؟ سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ مؤذن ہے, مؤذن ہے. آج مؤذنوں کا تم کیا مقام دے رکھا ہے, مؤذنوں کا کیا درجہ دے رکھا ہے؟ مرے ہوئے باپ کے پاخانے کے گندگی کے کپڑے مؤذن سے بھلا رہے ہو؟ بلال کے مقام کو دیکھو تم وقتوں, بچا ہوا فاتحہ کا کھانا اور چہلوں کا کھانا تم نے مؤذن کو بھیج رکھا ہے, کیا مقام ہے مؤذن کا, کیا درجہ ہے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور ان کے نائبین کا؟ کعبے کی چھت پر کھڑے ہونا فقہاء کرام نے کہا ہے کہ یہ منع ہے, مکروہ ہے, اس لیے کہ اللہ کا گھر ہے, اور اس گھر پر اگر کوئی آدمی اس گھر کو اپنے پیروں تلے روندے گا تو اللہ کے گھر کی ایک بظاہر بے ادبی ہوگی, اس لیے فقہاء کرام نے لکھا ہے کہ مکروہ ہے کوئی آدمی کعبے کی چھت پر چڑھے, کسی کام سے چل رہا ہے پانی کو صاف کرنے کے لیے اور نالی کو صاف کرنے کے لیے, گندگی کو صاف کرنے کے لیے الگ بات ہے, لیکن اگر عام حالتوں میں کوئی چل رہا ہے تو کہاں نے منع فرمایا ہے. آقا تو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ بلال, کعبے کی چھت پر کھڑے ہو جاؤ. لوگوں نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے عام لوگوں کو منع فرمایا ہے کہ کعبے کی چھت پر کھڑے ہوں, حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت دے دی تو آپ نے فرمایا تاکہ قیامت تک کے آنے والے لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ اذان دینے والے کا مقام و مرتبہ کعبے سے بھی اونچا ہے. مسجدوں کا جھاڑو لگاتے ہو, آج اپنے مردہ کو صفائی کراتے ہو, آپ نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ فاتحہ کا کھانے کے لیے, چہلوں کا کھانے کے لیے, گیارہویں بارہویں کا بچا ہوا کھانے کے لیے یہ مؤذن بیٹھے؟ کل قیامت کا دن پتہ چلے گا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ لوگوں کی نظریں اپنے قدموں کی طرف جمی ہوئی ہوں گی شرم کی وجہ سے, اپنے گناہوں کی وجہ سے, گوشت کی وجہ سے, لیکن مؤذن وہ ہوگا کہ جس کی گردن سب سے اونچی ہوگی میدان ہے, قسم کھا لو, اللہ کی قسم کھا لو, جمعہ کے دن اللہ کے گھر میں آج کے بعد موت تک کسی مؤذن اور امام کے دل کو ٹھیس نہیں پہنچاؤ گے, کسی عالم کو ٹھیس نہیں پہنچاؤ گے. یہ مقام ہے حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. فرمایا کہ بلال, میں ڈھونڈ رہا ہوں تجھے, سحری کو تو نے کرنی بیگم کے ساتھ, افطاری کو میرے دسترخوان پر کرے گا. باتیں ہو رہی تھی, مغرب کا وقت شروع ہو گیا, مؤذن نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اتنے میں حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ عنہ فرمایا السلام علیکم بیگم صاحبہ, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, پڑھ کر افطاری کرنے کے لیے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کی روح مبارک چلی گئی. قربانیاں دو سو انعام ملے, کیا قربانی دی بلال نے, قربانی دی دنیا میں آقا عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پر افطاری کرنے کے منظر کو آپ نے دیکھ لیا. حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام کون نہیں جانتا, آپ کی شخصیت سے کون واقع چاہیے ہے, ایک رات کی دلہن ہے حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیگم صاحبہ, اور میاں بیوی کی ملاقات کے بعد غسل واجب ہو گیا ہے اور وہاں پر اعلان ہو گیا ان فرو فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں نکل پڑو, اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے نکل پڑو. کون تیار ہے آج ہمیں یہ بتائے, اپنی بیگم کو بیوا کرنے کے لیے, اپنی اولاد کو یتیم کرنے کے لیے, اپنے بسے بسائے گھر کو اجاڑنے کے لیے,
چلے جاتا ہے سعودی میں ریال کمانے کے لیے، امریکہ میں ڈالر کمانے کے لیے، دینار و درہم کمانے کے لیے، ہر جب تک وہ جو ہے بیگم کی بات کو سن نہیں لیتا، اولاد کے چہرے کو دیکھ نہیں لیتا، اس وقت تک دل کا قرار نہیں آتا، حالانکہ وہ وہاں زندہ اور یہ یہاں زندہ ہے۔ میدان جہاد میں جانے کا مطلب یہ تھا کہ اپنی بیگمات کو سیوا کرنا ہے، اپنی اولاد کو یتیم کرنا ہے، اپنے پتے بتائے گھر کو اجاڑنا ہے۔ جمعہ کے چدر میں 10 روپے کی بھیک دے کر تو یہ سمجھتا ہے کہ میں نے خدا کے گھر کو آباد کر دیا۔ یتیم خانے میں مرے ہوئے باپ کے نام پر ایک دیگری آنے کا بھیج کر تو سمجھ رہا ہے یتیموں کا حق تو نے ادا کر دیا۔ تو حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیگم سے خوشبو نہیں نکلی تھی جسم سے، ہاتھوں سے مہندی کا رنگ نہیں ٹوٹا تھا، شوہر کا حضور جنابت نہیں اترا تھا، اعلان جہاد آ گیا، ان فرو فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں نکلو۔ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، بیگم صاحبہ معاف کرنا، آج میں تجھ سے معافی کا خواہشگار ہوں اور میں تجھ سے تیرے پیروں کو چھو کر ایک چھوٹی سی درخواست کر رہا ہوں کہ میدان جہاد سے واپس آ جاؤں گا، تجھے گلے لگا لوں گا، لیکن اگر خداوند خدوس مجھے جام شہادت سنا دے۔ بیگم صاحبہ میری خواہش ہے، تو نے دنیا کے سہاگ کو ابھی نہیں دیکھا ہے، دنیا کی بہاروں کو تو نے ابھی نہیں دیکھا ہے، شوہر کی لذتوں کا لطف تو نے ابھی نہیں پایا ہے۔ بیگم صاحبہ میری درخواست ہے کہ اگر میری شہادت کی خبر تو سن لینا تو فوراً عزت کے بعد نکاح کر لینا۔ کون تھی وہ بیگم؟ آج کی طرح سنیما دیکھنے والی، اسٹار کیبل کلیکشن دیکھنے والی، بیوٹی پارلر میں جا کر اپنے آپ کو انڈیوں کا چہرہ بنانے والی، وہ بھی حنظلہ کی بیوی تھی، وہ بھی ایک شہید کی بیگم تھی۔ کہنے لگی، حنظلہ اگر تو محمد کا غلام ہے تو میں بھی محمد کی باندھی ہوں، میرے حوصلوں کو کمزور نہ کرنا، میرے ارادوں کو کمزور نہ کرنا۔ حنظلہ اگر کوئی تہجد خدا کے دربار میں لے جا رہا ہے وہ لے جائے، کوئی حج لے جا رہا ہے وہ لے جائے، کوئی عمرہ لے جا رہا ہے وہ لے جائے، کوئی زکات لے جا رہا ہے وہ لے جائے۔ خدا وند خدوس آدم علیہ السلام و السلام سے لے کر قیامت تک آنے والی نسل انسانی کے سامنے اگر مجھے بلا کر پوچھے گا، حنظلہ کی بیگم تم میرے لیے کیا کر کے آئی ہو، میں خدا سے برملا یہ کہوں گی، ایک رات کی سہاگن زندگی بھر کی سیوا، خدا تجھے راضی کرنے کے لیے آج میں آئی ہو، ایک رات کے سہاگ کو اجاڑ کر میں خدا تیرے لیے میں نے زندگی کو گزارا ہے، اس ایک رات کا سہاگ کا واسطہ دے کر میں خدا سے جنت کا پروانہ حاصل کر۔ اس امت کے بنانے میں حضرت حنظلہ کی شہادت لگی، اس امت کے بنانے میں حضرت حنظلہ کی بیگم کی قربانی لگی ہے، اور آج تم چلہ چھٹی جماعت دیوبندی بریلی ان جھگڑوں میں پڑ کر اس امت کا خون کر رہے ہو، اس امت کا خطرے ناحق کر رہے ہو۔ کیا جواب دو گے میدان محشر میں؟ کیا جواب دو گے اللہ تبارک تعالیٰ کی عدالت کے سامنے ان قربانی دینے والے صحابہ کے سامنے؟ کون سا منہ لے کر جاؤ گے میدان محشر میں جب سورج ایک نیزے کے قریب ہوگا اور لوگ نفی نفی سے عالم میں ہوں گے اور بے غربا پیاس لگے گی اور کوئی پانی نہیں ملے گا؟ صحابی کوثر حوض کوثر کے پاس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانی تقسیم کر رہے ہوں گے، آپ داڑھی بڑا کر کیا سکن لے کر جائیں گے؟ سنتوں کا جنازہ نکال کر خدا کے گھر کو حیران کر کر کیا سکن لے کر جائیں گے آقا سے پانی کی بھیک مانگنے کے لیے؟ چلے بھی جائیں گے اور آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دینا بھی چاہیں گے، آپ کے کچھ پیسے اور کچھ ساتھی کہیں گے، نہیں آقا، کیا قیمت پہ پیدا ہوئے تھے؟ غیروں کے چہروں جیسا اپنا چہرہ بنایا تھا، غیروں جیسا لباس اپنا بنایا تھا، ان کو انگریزوں کے طور طریقے پسند تھے، ملا کا بیان پسند نہیں تھا، فلم پسند تھی، ناٹک پسند تھا، صبح نار پیٹ سے لے کر رات کو آخر وقت تک سونے تک یہ سنیما کو دیکھا کرتے تھے، یہ قرآن کو تازی پلیتے بنا کر استعمال کیا کرتے تھے، پڑھا نہیں کیا کرتے تھے۔ آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب امت کے ان غداروں کی حالت کو سنیں گے، پروائیں گے، سو کن لکھو، چلے جاؤ تو، چلے جاؤ تو،
آقا تھک کے دیکھ کر نکال دے حوض کوثر سے. آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچ کے دے کر نکال دے, کون تمہیں پناہ دے گا, کون تمہاری پیاس کو بجھائے گا, کون تمہیں شفاعت کا پروانہ دے گا, کون تمہاری انگلی پکڑ کر جنت تک پہنچائے گا. ہر آدمی آج خدا بنا ہوا ہے, ہر آدمی دین کا ٹھیکیدار بنا ہوا ہے. میں جو کر رہا ہوں وہی صحیح ہے, ساری دنیا والے غلط ہیں, کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں, کسی کی بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں, قرآن کی تفسیر میں جانے کے لیے تیار نہیں. بس انا وجدنا آباءنا کذالک یفعلون. میرے اما بابا, میرے خاندان والے, میرے ملک والے, میرے سماج والے, میرے معاشرے والے یہ کیا کرتے تھے, بھائی یہ کیا کروں گا, چالیس قدم پر یہ کیا کرتے تھے, چالیس دن پر یہ کیا کرتے تھے, برسی پر یہ کیا کرتے تھے, سال میں یہ کیا کرتے تھے, غلامی یہ کیا کرتے تھے. میں یہ کروں گا, کوئی دین کی بات سننے کے لیے تیار نہیں. اگر کسی سے کہا جائے تو وہ برا مان لیتا ہے. یہ کون آتا ہے میرے اور خدا کے درمیان آیا آنے کے لیے؟ بھائی دنیا میں آپ آئے نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کس کی ذات گرامی ہے اور کس کی شخصیت ہے؟ آپ تو وہ ذات گرامی, آپ کی وہ ذات گرامی ہے, آپ کی وہ شخصیت ہے. قرآن کریم کے 300 پارے آپ پر نازل ہوئے, قرآن کریم کی 114 سورتیں آپ پر نازل ہوئی, قرآن کریم کی 6666 آیتیں آپ پر نازل ہوئی. اے داڑھی بنانے والے, اے سود کھانے والے, اے رشوت کھانے والے, اے دنیا کے نالکی کتے, اے دنیا کے حریف, تیرے پاس کوئی جبرائیل بھی نہیں آیا, تیرے پاس کوئی میکائیل نہیں آیا, تجھ پر کوئی قرآن نازل نہیں ہوا, تجھے حدیث پڑھنا نہیں آتا. دین میں حجت کرنے کا تجھے حق نہیں ہے. دین مان لینے کا نام ہے, دین قرآن پر چلنے کا نام ہے, دین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانوں پر عمل کرنے کا نام ہے. اپنی قاعدات کو اڑانا, اپنی مرضیات کو اڑانا, اپنی انامیت کو اڑانا, اپنے خاندان کو لانا, اپنے قبیلے کو لانا, یہ دین برداشت نہیں کرتا. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اور شخصیت اتنی اونچی. لیکن میں آپ سے ایک چھوٹا سا واقعہ بتلاتا ہوں. ایک صحابیہ تھی حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ باندھی تھی حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. باندھی اور غلام سمجھتے ہیں کہ جنگ میں اگر کافروں کو قید کر لیا جائے تو ان میں جو لڑکے ہوتے ہیں ان کو غلام بنا لیا جاتا ہے, اور جو لڑکیاں ہوتی ہیں ان کو باندھی بنا لیا جاتا ہے. آج تو وہ سسٹم نہیں ہے. آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں سسٹم تھا, تو یہ باندھی بن کر آئی تھی. ایمان کو انہوں نے قبول کر لیا تھا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی مالکہ تھی, تو آپ نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت محیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بڑے جلیل القدر صحابی, بڑے پرہیزگار صحابی اللہ والے, ان کا نکاح حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دیا. اب باندھی تھی تو باندھی کا نکاح مانکن زبردستی بھی کسی سے کر دے تو باندھی کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ نکاح کو توڑے. حضرت مغیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کالے کلوٹے حبشی جیسے آدمی تھے, شکل میں کوئی خوبصورت نہیں تھے, اور حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت خوبصورت اور نہایت حسین, اور دونوں میں ہمیشہ انجن, اور دونوں میں قریب لڑائی جھگڑا اختلاف دونوں میں قریب بنتی بھی نہیں, لیکن مجبور تھی حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیونکہ باندھی تھی اور باندھی کو پاور نہیں تھا کہ اپنے مالکن کے کیے ہوئے نکاح کو توڑے. ایک مرتبہ ایسا ہوا, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کر دیا, اپنی غلامی سے نکال دیا, اور دستور اسلام کا اور شریعت کا قانون یہ ہے کہ مالک اپنے غلام یا باندھی کو آزاد کر دیتا ہے تو حالت غلامی میں کیے ہوئے نکاح کے بارے میں اس باندھی اور مالک کو اختیار رہتا ہے, چاہے تو مالک کے کیے ہوئے نکاح کو باقی رکھے, چاہے تو اسے چھوڑ دے. جیسے ماں باپ نے بچپن میں کسی کا نکاح کر دیا, لڑکا ہو یا لڑکی, اب لڑکا یا لڑکی بالغ ہوئے تو بالغ ہونے کے بعد فوراً ان کو اختیار رہتا ہے کہ ماں باپ کے لیے نکاح کو باقی رکھے یا اس نکاح کو توڑ دے.
اسی طریقے سے اس باغی اور غلام کو اختیار رہتا ہے. اب حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ یہ آیت خوبصورت حسین اور حضرت مغیث رضی اللہ تعالیٰ سے زیادہ خوبصورت ہے. ظاہر بظاہر بچے کا نظر آیا کرتے تھے, دونوں میں انمن کی دعا کرتی تھی, موقع کی تاک میں وہ طلاق دینے کے لیے تیار نہیں اور یہ نکاح اپنے آپ سے توڑ نہیں سکتی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے آزاد کر دیا. اب ایک ہتھیار حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں آ گیا, کتنا بھی نکاح کو توڑ دیں شریعت کے قانون کے روپ سے. تو کہا مغیث میں تیرے نکاح سے آزاد ہونا چاہتی ہوں, میں تیرے نکاح سے نکلنا چاہتی ہوں. حضرت مغیث رضی اللہ تعالیٰ سے رو رہے ہیں ایک عاشق کی طرح, ایک مجنون کی طرح مدینہ منورہ کی گلیوں میں سب سے کہتے پھر رہے ہیں کہ بریرہ سے میرا نکاح کرا دو, اور بریرہ کو کہو کہ میرے گھر کو چھوڑ کر نہ جائے, اور بریرہ سے کہو کہ میری بیگم اور میری بیوی بن کر رہے. سارے مدینے والوں سے درخواست کر رہے ہیں. یہ درخواست ہوتے ہوتے آقا انعامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جاتی ہے. آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت مغیث رضی اللہ تعالیٰ کا رونا بہت دل کو چبھ ہوتا ہے. کوئی ماں اپنی اولاد سے کیا محبت کرے, کوئی باپ اپنی اولاد پر کیا شفقت کرے, کوئی پیر و مرشد اپنے مریدوں پر کیا جان نثار کرے, اور کوئی مالدار کوئی ذلیل اپنی قوم پر کیا ثقاوت کرے. خداوند قدوس کی عزت و جلالت کی قسم, دنیا بھر کی ماؤں کی مانتا اور آقا کی محبت, خدا کی قسم دنیا بھر کی ماؤں کی مانتا آقا کے جوتوں پر قربان ہو جائے گی. ایک مرتبہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ بیٹھے ہوئے تھے, دائیں بٹاؤ آقا کے دل کو ٹھیک پہنچاؤ, انگریزوں کے طریقے پر چلو, غیروں کے طریقے پر چلو, آقا کے دل کو تیر چلاؤ تیر چلاؤ. اور تمہارے آقا ہیں ہمارے آقا ہیں. مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں بیٹھے ہوئے ایک مسلمان صاحب چوری کے کیس میں پکڑے جاتے ہیں اور ان کے ہاتھ ستون سے باندھ دیے جاتے ہیں. ساری رات میرے اور آپ کے آقا کائنات کے مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کروٹیں بدل رہے ہیں, آنکھوں سے آنکھ پھول جاری ہے. اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا مجھ سے کوئی خطا ہو گئی, کیا مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی؟ آپ ٹھیک طریقے سے بات بھی نہیں کر رہے, زوجیت کے حقوق بھی ادا نہیں کر رہے ہیں. فرمایا بیگم عائشہ یہ بات نہیں ہے, بات یہ ہے کہ میرے امتی کے کل ہاتھ کٹنے والے ہیں اور یہاں محمد کا سینہ کیا جا رہا ہے, دل کے ٹکڑے ہو رہے ہیں. میں کیسے دیکھوں گا اس منظر کو؟ کوئی باپ کیا دیکھے گا اپنے بیٹے کے منظر کو کہ ان کے ہاتھ کو کاٹے جا رہے ہو, اسے پتہ کیا جا رہا ہے؟ آج دنیا میں تیرے ہاتھ کٹے جا رہے ہیں, آقا ساری رات تڑپ رہے ہیں, ساری رات رو رہے ہیں, کل تو قیامت سے کل چراغ پر گر کر جہنم میں گرے گا, آقا کے دل پر جاری دے گی, کل تجھے حوض کوثر سے چھٹکے دے کر نکال دیا جائے گا, کل تو پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا, ایک ایک نیکی کے لیے ترس رہا ہوگا. تو نے سوچا کہ تیرے آقا تیرے محبوب گر لیا, جناب محمد رسول اللہ کا جنت کے دل پر کیا بیت رہی ہوگی؟ تو اگر جیل پر چلا جائے تیری بیگم ساری رات نہ سوئے, تو جیل میں چلا جائے تیرا باپ تیری ماں نہ سوئے, وہ آقا ساری کائنات کی ماں سے زیادہ مانگتا رکھنے والے, جب اسے پتا چلے گا آپ کو پتا چلے گا خبر ہے تیرے دام مسنت کر دیے گئے, اجزا مسنت کر دیے گئے, تیری پسلیوں کو ملا دیا گیا, آقا کے دل پر کیا بیتے گی؟ میرے بھائی اپنی لاج نہ اس محبوب کبریا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا لحاظ کر لے کہ تیرے خاطر تاریخ کے اندر پتھر کو کھا رہے تھے. عذاب دینے والے بڑھ کے آئے تو انہوں نے کہا تھا اجازت دیجیے دونوں پہاڑوں کو چکر کے پاس کی طرح پیس لیا جائے, قربان جائے اس جان رحمت پر جس نے کہا اللہم اغفر لی قومی فإنہم لا یعلمون. اے میرے مولا اس قوم کو ہدایت دے دے, اس نے مجھے خونخوار کیا ہے, اس نے مجھے لہو لہان کیا ہے, اس لیے کیا ہے کہ لوگ جاہل ہیں, یہ نہیں کم سے کم آنے والی نسلیں تو کلمہ پڑھنے والی ہو جائے گی. یہ آقا کی دعا نہ ہوتی خدا کی قسم آج تاریخ کی سرزمین ایک بیان کھنڈر ہوتی. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں تاریخ میں مسجدیں, تاریخ میں مدرسے ہیں, تاریخ میں کلمہ پڑھنے والے ہیں, تاریخ میں مسلمان ہیں, تاریخ میں مومن ہیں, تاریخ میں اولیاء علماء ہے. یہ آقا کی اس دعا کا صدقہ ہے کہ پتھر کھا کر آقا نے دعا فرمائی تھی.
जो दुआ ना करते तो अगर राजस्थान के रेगिस्तानों की तरह खंडरों की तरह साइज का मैदान ये खंडर होगा ये कुर्बानियां हैं आकाए आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस उम्मत में बनाई गई। हजरत नूही रज़ी अल्लाह तआला ने रोते हिरे गए आकाए आलम जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। आका के आंखों से ये आंखों गिर गए। फरमाया मुझे क्या बात है? कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरीला आजाद हो गई और मेरे घर को छोड़ कर जाना चाहती है। आकाए आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जाओ मैं तुम्हारे मसले को हल करने की कोशिश करूंगा। हजरत बरीला रज़ी अल्लाह तआला ने आपको बुलाया फरमाया बरीला मुगल सारी मदीने की गलियों में बागों में रोता फिर रहा है उसकी आंखों की सदमी की लाज तो रख ले निकाह में आ जा वापस घर वापस चलेगा। हजरत बरीला रज़ी अल्लाह तआला ने कौन है? हदीस कहती हुन्ना नाकिसातुल अक्ली वद्दीन औरतें आधा दीन वाली और आधी अकल वाली ये हदीस डिक्लेयर करती है। आका का मकाम क्या है? सैयदुल अम्बिया इमामुल अम्बिया सैयदुल इंस वल जिन साफिया कौसर साफिया महकर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत बरीला की क्या हैसियत हो सकती है आकाए आलम जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने? एक तो भांगी और एक तो औरत और वो भी अपनी बेगम आयशा सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ना की आजाद करना भांगी। लेकिन देखिए आज हमें कोई अपनी मर्जी के खिलाफ कहे हम उनके दुश्मन हो जाते हैं कि ये आदमी मेरे कामों में क्यों रुकावट डाल रहा है मेरे खिलाफ क्यों बोल रहा है कोई अपने मिजाज के खिलाफ सुनने के लिए तैयार नहीं। आकाए आलम सल्लल्लाहु फरमाते हैं बलिया यही दरखास्त है तुम निकाह में वापस चली जाओ घर वापस चली जाओ। अल्लाह तबारक ताला ऐसी सियासत हजरत बलिया रजी अल्लाह तआला ने की थी। हमारी माँ हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला ने की थी। उम्मत के सारी माँ और बहनों को इनायत फरमाए अल्लाह तबारक ताला को सबक इनायत फरमाए। देखे एक तरफ अदब भी है इकराम भी है एहतराम भी है और दूसरी तरफ अपने शौहर हजरत मुग़ीस रज़ी अल्लाह तआला को कबूल करने के लिए भी तैयार है। फरमाया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं मेरे माँ बाप मेरी आल औलाद मेरा खानदान मेरी दुनिया आपके कदमों पर निछावर। लेकिन एक बात आप मुझे ये बताएं आपने जो ये बात अभी फरमाई है ये बतौर हुकुम के फरमाया है या बतौर मशवरे के फरमाया है? ये दीन का कोई मसला था जो आपने बताया है या आपकी अपनी जाती राय थी जो आपने इजहार कयाम फरमाया है? आकाए आलम जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया नहीं बरीला ये शरीयत का कोई मसला नहीं ये मेरी जाती राय है ये मेरा जाती ख्याल है कि तुम मुहीद को अपने निकाह में वापस ले लो। अब हजरत बरीला रजी अल्लाह तआला फरमाया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सौ जान के सत्ते आपके कदमों पर लेकिन आपके मशवरे पर मैं अमल नहीं करती। हजरत मुहीद को अपने निकाह में वापस नहीं लानी मुझे पसंद नहीं। मैं होता आप होते तो कैसे कि बरीरा को सत्ता परंत भंग कर दो बरीरा से कोई दूसरा निकाह ना करे। आकाए आलम जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफकत में प्यार में मोहब्बत में एक राई के दाने के बराबर भी फर्क नहीं आता हजरत बरीरा रजी अल्लाह तआला के साथ सलूक करते हैं। हमारी हम जिस पटरी पर चल रहे हैं वो पटरी जन्नत की पटरी और दुनिया वाले जहन्नम। हम जो चल रहे हैं वो सीधे कोई बात कुरान की कोई बात हदीस की अगर आए वो जमात का मुखालिफ है वो इस्लामी का मुखालिफ है वो देवबंदी का मुखालिफ है वो बरेली का मुखालिफ है। हम इस्लाम के मानने वाले नहीं हम मसलकों के मानने वाले हो गए हैं हम जमातों के मानने वाले हो गए हैं। कमर में खुदा तुमसे ये नहीं पूछेगा कि तुम्हारा मसलक क्या है तुम हनफी हो या शाफी हो आले हदीस हो मुखल्लिद हो या गैर मुखल्लिद हो। खुदा ये पूछेगा तेरा रब कौन है तेरा दीन क्या है तेरे नबी कौन है। मैदान तहशर में इंसान खड़ा हुआ होगा एक कदम आगे और एक कदम पीछे हटने की इजाजत नहीं होगी जब तक कि पांच सवालों का जवाब ना दे दे। उन पांच सवालों में ना तुम्हारी जमात का सवाल होगा ना तुम्हारे मतलब का सवाल होगा ना तुम्हारी उर्द का सवाल होगा ना तुम्हारी अंबानी का सवाल होगा ना तुम्हारे शहलुम का सवाल होगा ना तुम्हारे देवबंदी होने का सवाल होगा ना तुम्हारे घरेलू होने का सवाल होगा। सवाल ये होगा दौलत पाई थी तो कैसे पाई थी दौलत को खर्च किया था तो कैसे खर्च किया था जिंदगी ली थी जिंदगी को कैसे पाया और जिंदगी को खर्च किया तो जिंदगी को कैसे खर्च किया ये सवाल होगा। इनके बारे में आज हमें गौर फिक्र करने की जरूरत है। आज पूरी दुनिया हमारी दुश्मन बनी हुई है
हमारे मस्जिदों को उजाड़ना चाहती है, हमारे मस्जिदों को मंदिरों में तब्दील करना चाहती है, गुजरात की सरजमीन में हजारों औरतों का कत्ल कर दे, मर्दों का कत्ल कर दे, हामिना औरत के पेट को चाप कर कर नौसाहिदा बच्चे को पिस्तौल में उठा कर दे, तो इस सरजमीन के अंदर कोई जुर्म नहीं। अल्लाह तबारक तआला की दी हुई एक नेमत अगर गाय को विवाह करे तो जुर्म है। इंसानियत का खून हो रहा है, कोई एहतजाज करने वाला नहीं। गौ माता का कत्ल हो रहा है तो लोग आज चर्बी पा रहे थे, गौ माता को बचाया जाए। ऐसी सूरत हाल में मसलकों के झगड़ों में पड़ना, जमातों के झगड़ों में पड़ना, ये है झगड़े। इस वक्त करेंगे, सच कर करेंगे और पोस्टमार्टम करे बगैर नहीं रहेंगे, लेकिन अब वो वक्त लड़ने का नहीं। अब वक्त है मुत्तहिद होने का। मुंगेर के अंदर मुस्लिम सल्तनत का जो जलसा हुआ, उस जलसे के अंदर ये पैगाम उम्मत मुस्लिमा के नाम जारी किया गया कि इत्तेफाक और इत्तेहाद को अपने दामन से वाबस्ता करें, इख्तलाफ ना करो, इंतजार ना करो। हजरत सदर मोहतरम मौलाना राबे हसनी साहब दामन बरकातों की तकलीफ लाई है, उर्दू साफ ईदगाह के अंदर मुस्लिम परसरल्लाह का एक इजलास आम भी मुनक्किद होने वाला है। आप उम्मत मुस्लिमा की हालतों से गुजर रही है, इसको सामने रखकर मद्देनजर रखकर आप खुद मेरी अपने दोस्त अहिबा और अपने मुतालिकीन को लेकर जन्म कसीर के साथ जाकर उस जलसे को कामयाब बनाए और उस पैगाम को परसरल्लाह के लेकर कौम तक पहुंचाए। अल्लाह ताला तबारक ताला से दुआ है, अल्लाह तबारक ताला हमारे कथाओं को दरगुजर फरमाए, अल्लाह तबारक ताला हमें उम्मती बनकर आका ए आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम बनकर जिंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। वाखदान अलहमदुलिल्लाह।